گستاخ سے بدلے کی خاطر جنگ لڑ لی تھی ایوبی نے, جو سر اس کا کاٹا گستاخ کا اور تشت میں رکھ کے بادشاہوں کے درباروں میں بھیجا. کہ یہ ہمارا عشق ہے جو تنزیہ کنایا تن بھی جملہ ایسا بولے ہم اس کا سر اتارتے. گستاخ سے بدلے کی خاطر جنگ لڑ لی تھی ایوبی نے, افواج وطن بھی کر لیں اب رخ یورپ کے میدانوں کا. لاہور پاکستان کا حصہ ہے, پنجاب کا دل ہے. اس کی طرف خدا نخواستہ انڈیا کی فوج کے پلید قدم بڑھنے لگے تو ہماری پاک فوج وہ قدم کاٹتی ہے. اور یہ ایک عظمت ہے, یہ جذبہ ہے, یہ جہاد ہے, یہ قابل تحسین ہے. مگر خدا کی قسم پورے لاہور پر پلیدوں کا خدا نخواستہ قبضہ ہو جائے تو پاک فوج پہ وہ فرض عائد نہیں ہوتا جو اس وقت ناموس رسول علیہ السلام کی وجہ سے عائد ہو چکا ہے فرانس کے مذہب. اور جو فوج بدلہ لے گی جس ملک کی ہو, خواہ وہ ترکی کی ہو خواہ وہ پاکستان کی ہو, قیامت کے دن اس کے ماتھے پہ لشکر اسلام کا زیور سجا ہوگا. کہ یہ ہر چیز کا تقدس سرکار کے تقدس کی خیرات ہے اور ہماری قوتوں کا مصرف سب سے پہلے تو ذات رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پہ پہرا دینا ہے. اللہ تعالیٰ اس آزمائش کی گھڑی میں ہم سب کو سرخرو ہونے کی توفیق عطا فرمائے.